उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ऐसे होंगे। अल्लाह आप सबको अपने इब्लोमान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे। आज मैं जो अमल बताने जा रहा हूँ, ये किसी से अगर आप मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, अगर ये अमल कर लिया जाए तो दूसरी तरफ से मनफी में जवाब नहीं आता। आप मोहब्बत का इजहार करते हैं, दूसरा इंसान नफी में जवाब नहीं देता, बल्कि मोहब्बत में जवाब आता है। इसके लिए दो तरीके बताए गए हैं, दो तरह के इसमें अमल है। शुरू में इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यूट्यूब के दीगर चैनल वालों को जो है वो इजाज़त ना है, जो गलत तरीके से बताते हैं, यहाँ से तब इजाज़त विधायक लेके। दूसरा, इस चैनल का कोई और चैनल अकाउंट फेसबुक पे, ट्विटर पे या कहीं पे भी नहीं है। ये ज़ेर निशीन कर लें, दो अकाउंट आपने बताए थे फेसबुक पे, वो इस चैनल के नहीं है। चैनल या और कोई अकाउंट देखा करें तो समझ जाया करें कि इस चैनल का नहीं है, सपोर्ट किया करें। बाकी इस अमल की इजाज़त जैसे मैंने कहा है सबको है, इसके लिए वक़्त जो है, बेहतर जो वक़्त बताया गया है वो दोपहर का वक़्त है। यानी पहले अमल के लिए मैं बता रहा हूँ, आगे दूसरा साथ ही अमल आएगा, उसके लिए कोई वक़्त कोई दिन नहीं है। पहले वाले के लिए दिन जुम्मे का बेहतर बताया गया है, लेकिन आम दिनों में भी किया जा सकता है। बेहतर दिन का जुम्मे का कहा गया है। करना इस तरह है कि महबूब जिससे इजहार करना चाहते हैं मोहब्बत का, उसकी तस्वीर हो आपके पास, उस पे सूरह मायदा की आयत नंबर 54 आई है, उसका कुछ हिस्सा है। ये 307 मरतबा पढ़नी है और उस पे फूंक मारनी है तस्वीर पे, बस जैसे दम करते हैं किसी चीज को, और बोलो आखिर दरूद पाक पढ़े और उस पे फूंक मारनी है। इसके बाद मोबाइल पे या वैसे इजहार करते हैं, इंशाल्लाह हाँ में जवाब आएगा। दूसरा, इसमें तरीका जो बताया जाता है उसमें वक़्त या दिन या कुछ भी मुकर्रर नहीं है, उसमें मुलाकात होना ज़रूरी है, मीठी चीज़ हो, उस पे आपने सिर्फ 7 मरतबा इसको पढ़ना है और फूंक मारनी है, दिल में पढ़ ले, देख के मोबाइल में रख ले, देख के पढ़ ले। ये आयत है सूरह माइदा की 5वीं ये सूरत है, 54 नंबर आयत का हिस्सा है ये। इसको पढ़ना है 7 मरतबा और मीठी चीज़ होनी चाहिए, कुछ भी हो सकता है, शरबत हो, खीर हो, हलवा हो, कुछ भी मीठा हो सकता है। नमकीन चीज़ पे नहीं, मीठी चीज़ पे इस अमल को किया जाता है। कोई भी चीज़ मीठी हो, उस पे आपने 7 मरतबा पढ़ के हल्की सी फूंक मार देनी है। जैसे ही आप मोहब्बत का इजहार करेंगे, दूसरा इंसान जो है वो भी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देगा, ना में जवाब नहीं आएगा, कि इंशाल्लाह ये आज़मूदा अमल है। इस अमल को यकीन करें, कम अज कम 14-15 बार मुकिल लोग कर चुके हैं, जिनमें से 12 लोगों को तकरीबन हाँ में जवाब आया है, 2 जो है वो उनको नहीं हाँ में आया। यानी 90%, 80% इससे कम नहीं बनता कि ये असर करता है। आजमाना आपका शर्त है, फर्ज है। आजमा के आप देखेंगे, फिर आप कमेंट्स में बताएंगे, फिर दीगर लोगों को भी इससे पता चलता है कि इस अमल का कितना फ़ायदा, कितना बाअसर है। ये ज़रूर किया करें, ये गुजारिश है। देखें, लोगों को जब फ़ायदा हो जाता है फिर वो भूल जाते हैं, फिर वो चैनल को याद भी नहीं करते। जब फ़ायदा ना हो, मसलन
کچھ دن اثر ہو کے کوئی غلطی کی ختم ہو گیا تو پھر وہ لوگ کمنٹ زیادہ کر رہے ہوتے ہیں جی اثر ہوا تھا پہلے ایک تعویذ سے ہوا تھا، وہ 10 عمل ایک ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کمنٹ پڑھ کے بھی دیکھ لیجیے گا، جن کو اثر نہیں ہو رہا ہوتا جی میں نے آپ کے سارے عمل کیے، میرے بھائی کس نے کہا ہے سارے عمل کرنے کو؟ سارے عمل کرنے سے یہ تو نہیں ہے ایک انسان کو پیٹ درد ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جانے کی بجائے بلکہ ڈاکٹر میں بھی چلا جائے، ڈاکٹر کے ہی دوائی کھانی ہے، وہ میڈیکل اسٹور پورا کھا جائے تو وہ کیا اس کو صحت یابی ہو جائے گی؟ وہ تو اپنا بیڑا غرق کر رہا ہے نا۔ اس لیے اس طرح کا میں نے 3 نہیں بلکہ 4-5 اب سوال جواب والی ویڈیو بنا کے دی ہیں۔ آخری ویڈیو کچھ عرصہ پہلے دی ہے، ایک ماہ ہوا ہوگا، لیکن وہ دیکھنے کی زحمت کوئی نہیں کرتا۔ اس میں بڑے اہم سوالوں پہ جواب دیے ہوئے اثر کیوں نہیں کرتا؟ وہ کوئی نہیں دیکھتا۔ دیکھا کرے گا تو اثر نہیں ہو رہا، وہ دیکھیں گے اس سے آپ کو کئی سوالوں کے جواب ملیں گے جو آپ غلطی کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک ہفتے کا وقفہ کم از کم، جیسے میں نے کہا ہوا ہے، کم از کم دیا کرے، ایک عمل ختم ہو پھر ایک ہفتے کا وقفہ دیں پھر دوبارہ شروع کریں۔ یقین سے کریں، سفید کاغذ سادہ لیں، اگر کوئی تعویذ ہے تو لائنوں والا نہ لیں، باوضو ہوں، جو طریقہ بتایا گیا اس کے مطابق کریں، اور کئی سوالوں کے جواب رہ گئے ہوتے ہیں۔ ویڈیو پوری دیکھا کریں، آخر پہ جا کے دیے ہوتے ہیں جواب، جو یاد آتا ہے وہ بتانا ہوتا ہے، یا کمنٹس پڑھا کریں، کمنٹس میں بھی جواب دے دیے ہوتے ہیں، جیسے میں نے پچھلا ایک اس سے پہلے ویڈیو بتائی ہے، وہ وظائف کا بادشاہ وظیفہ بتایا تھا، اس میں نام جو ہے وہ بتانے میں بھول گیا تھا کہ کہاں پہ نام لینے، وہ میں نے کمنٹس میں بڑی وضاحت سے بتائے، لیکن لوگوں نے کمنٹس پڑھنا نہیں مناسب سمجھا۔ سب سے پہلا کمنٹ میں نے وہی کیا تھا کہ میں اس طرح نام لینے ہیں، تو گزارش ہے کمنٹس پڑھ لیا کرے، جب کوئی ضروری چیز رہ جاتی ہے تو میں کمنٹس میں نہیں تو بتا دیتا ہوں۔ باقی یہ باثر عمل ہے، کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے جواب دیے ہوتے ہیں کمنٹس پڑھ لیا کریں، کئی اہم سوالوں کے جواب دے دیتا ہوں۔ اور اس چینل پہ مجرب تجویزات ہیں، گزارش ہے ان کو ضرور دیکھیں، یہ آپ سے التماس ہے۔ 70%، 80%، 90% تک لوگوں کو فائدہ ہوا ہے۔ نہیں یقین آتا کمنٹس پڑھیں گے جب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میں غلط کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں۔ کیسے ملیں گے وہ تجویزات؟ آسان طریقہ تو یہی ہے کہ اس ویڈیو پہ نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، نیلا دائرہ بھی یہ لگایا ہوا اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اس پہ دبائیں گے آپ کے سامنے خود بخود مجرد تجویزات آنا شروع ہو جائیں گے، اس پہ دبا دینا کافی ہے۔ ویسے چینل کے نام پہ بھی دبائیں گے آپ کے سامنے سارے تجویزات آ جائیں گے۔ جب آپ سبسکرائب پہ دباتے ہیں تو نئے اور پرانے دونوں تجویزات آنا شروع ہو جاتے ہیں سامنے۔ باقی ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملتا ہے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، دیکھو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ دیکھیں کوشش یہی ہوتی ہے کہ سب کو جواب دیا جائے، اگر کوئی رہ جاتا ہے کسی کو جواب نہیں مل پاتا تو پہلے معذرت ہے، کئی لوگ پھر گلے کر رہے ہوتے ہیں، گلہ نہ کیا کریں، گزارش ہے، اسی لیے پہلے معذرت کر دیتا ہوں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات